تم کہتے ہو مکہ پہلے جاؤں یا مدینہ پہلے جاؤں، فرما رہے ہیں تمہیں شفاعت چاہیے تو مصطفیٰ کے پاس آیا کرو، شفاعت چاہیے تو زیارت مصطفیٰ کے لیے آیا کرو. پھر آخری حدیث بیان کر رہا ہوں، فرمایا من حج فزار قبری، جس نے حج کیا فزار قبری اور پھر میری قبر کی زیارت کو آیا، بعد وفاتی، واضح کر دیا کہ 1400 سال بعد بھی میرے وصال کے بعد اگر اس نے حج کیا میری قبر کی زیارت کو آیا، فکانما زارنی فی حیاتی، گویا اس نے میری حیات میں میری زیارت کر دی. بات مکمل ہو گئی. فرمایا ہاں جو میری وفات اور وصال مبارک کے بعد، حج کرنے کے بعد یا عمرہ کرنے کے بعد میری قبر کی زیارت کو آیا، گویا وہ میری حیات طیبہ میں، میری ظاہری حیات میں میری زیارت کر رہا ہے. تم جا کر تو دیکھو مصطفیٰ نظر آتے ہیں، تم پوچھ کے تو دیکھو حضور جواب دیتے ہیں، تم ہو کر تو دیکھو حضور سن بھی رہے ہیں، تم سلام علیکہ یا رسول اللہ یہاں سے بولو حضور وہاں سے جواب دیتے ہیں، تم پکار کر تو دیکھو وہ ہر امتی کو جان بھی رہے ہوتے ہیں، پہچان بھی رہے ہوتے ہیں.